حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما نقص صدقہ من مال، صدقہ انسان کے مال کو کم نہیں کرتا، وما زاد اللہ عبدا بعفو الا عزا، اور حضور نے فرمایا کہ جو بندہ اللہ کی وجہ سے معاف کر دیتا ہے اللہ اس کی عزت میں اضافہ فرماتا ہے۔ اور اسی طرح دوسری حدیث مبارکہ ہے، حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ثلاث والذی نفسی بیدہ ان کنت لحالفا علیہن، تین چیزیں ایسی ہیں مجھے قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میں اس بات پر قسم اٹھا سکتا ہوں، لا ینقص مال من صدقت، صدقہ دینے سے مال کم نہیں ہوتا، فتصدقوا، خیرات کریں، صدقہ دیں، ولا یعفو عبد عن مظلمت، اور آپ پر جو ظلم کرتا ہے اس کو معاف کر دیں، الا زادہ اللہ بہا عزا یوم القیامہ، تو قیامت کے دن اللہ اس کی عزت میں اضافہ فرما دے گا، جو ظلم کرے، جو زیادتی کرے اسے آپ معاف کر دیں۔ حضور نے فرمایا قیامت کے دن اللہ اس کی عزت میں اضافہ فرمائے گا۔ وَلَا يَفْتَحُ عَبْدٌ بَابُ مَسْأَلَةٍ إِلَّا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْهِ بَابُ فَقْرٍ، اور حضور نے فرمایا کہ جو بندہ دوسروں سے سوال کرتا ہے، اپنے لیے سوال کا راستہ کھولتا ہے، دروازہ کھولتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے فقیری کے دروازے کھول دے گا، یعنی وہ محتاج ہو جائے گا، ہمیشہ مانگتا ہی رہے گا، اس کے لیے برکت کے دروازے بند ہو جائیں گے، وہ ہمیشہ مانگنے پر ہی اکتفا کرتا رہے گا۔ اور حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ارحموا ترحموا، تم رحم کرو اللہ تم پر رحم فرمائے، واغفروا یغفر لکم، اور تم معاف کر دو تاکہ تمہارے گناہوں کو بخش دیا جائے۔ ایک شخص حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آیا اور عرض کی، یا رسول اللہ، ان لی خادما یسیء و یظلم افعضربہ، یا رسول اللہ، میرا غلام ہے، میرا خادم ہے، وہ ہمیشہ میری بے فرمانی کرتا رہتا ہے اور وہ ظلم کرتا رہتا ہے، میرا کہا نہیں مانتا، میری باتیں نہیں مانتا، کیا میں اسے مار سکتا ہوں، اسے سزا دے سکتا ہوں؟ تو حضور نے فرمایا، تعفو عنہ من کل یوم سبعین مرہ، تم اسے بخش دو، اسے معاف کرتے رہو، حتیٰ کہ دن میں تجھے 70 مرتبہ معاف کرنا پڑے پھر بھی تو معاف کر دے، اس میں تیری عزت میں اللہ مزید اضافہ فرمائے گا۔ اسی طرح حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ تعالی عفوا یحب العفو، بے شک اللہ تعالی بخشنے والا ہے، معاف کرنے والا ہے، اور اس بندے سے اللہ محبت فرماتا ہے جو بندہ دوسروں کو معاف کر دیتا ہے، دوسروں کی غلطیوں پر، کوتاہیوں پر انہیں معاف کر دینا اللہ تعالیٰ کی محبت کا باعث بنا دیتا ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت سیدنا عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نصیحت فرمائی، یا عقبہ، سل من قطعک، جو تجھ سے توڑے تو اسے جوڑنے والا بن جا، وعت من حرمک، جو تجھ سے روکتا ہے تو اسے عطا کر، وعف عن من ظلمک، اے عقبہ، جو تجھ پر ظلم کرے، تمہارے ساتھ زیادتی کرے تو اسے معاف کر دے۔ حضور نے فرمایا اس میں عزت ہے، اس میں اللہ آپ کے درجات کو مزید بلند فرمائے گا۔ اور حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، ما اتی النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی شئین فیہ قصاص الا امر فیہ بالعفو، حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جب بھی کوئی بندہ قصاص لینے کے لیے آتا، فیصلہ کروانے کے لیے کہ فلاں سے مجھے قصاص دلوا دیں، ہمیشہ حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے امر فرماتے کہ اس بندے کو معاف کر دو، معاف کر دو، حتیٰ کہ حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کہنے پر لوگ معاف کر دیا کرتے تھے۔ ہمارے لیے یہ تعلیم ہے کہ ہم حضور کی تعلیم پر عمل کرتے ہوئے معاف کرنا سیکھیں، ہمارے معاشرے میں بہتری تب پیدا ہوگی جب ہم درگزر کرنا سیکھیں گے، لوگوں کو معاف کرنا سیکھیں گے۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔